मुश्किलात में इंसान के सामने नेकियां भी आके खड़ी हुआ करती हैं। दुनियावी मामलात में भी नेकी इंसान के बड़ा काम आया करती है, उसके लिए आसानी पैदा कर देती है नेकी दुनियावी मामलात के अंदर भी। बुखारी मुस्लिम में सही सनद के साथ नबी रहमत अलैहिस्सलाम का वो फरमान मौजूद है और बड़ा मशहूर है, मारूफ है। हुजूर ने खुद इसे बयान किया। फरमाया 3 शख्स किसी दूसरे इलाके में जा रहे थे और रास्ते में बारिश और तूफान ने घेर लिया, तो एक गार के अंदर जैसे वो बंद हुए, खुद रसूल रहमत इसे बयान फरमाते हैं। और हुजूर फरमाते हैं लुढ़क करके एक पत्थर जब आया और गार का मुंह उस पत्थर ने बंद कर दिया। अब बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं था। तीनों ने मिलकर भी जोर लगाया, पर वो पत्थर इतना वजनी था कि कोई सूरत ही नहीं थी। तब उन तीनों ने फैसला किया कि अपनी कोई ना कोई नेकी ना याद करें। क्या? अकबर अल्लाहबादी कहते हैं मुसीबत में भी अब याद खुदा हमको नहीं आती। दुआ मुंह से ना निकली, जेबों से अर्जियां ही निकली। अब मुख्तलिफ महकमों में दरखास्तें जमा कराते हैं, मुसल्ला नहीं बिछाते, ताल्लुकात लड़ाते हैं, अपनी कोई नेकी ना याद करें। तो एक ने हाथ उठाए अल्लाह के हुजूर, अर्ज किया, है मालिक तू जानता है मैं रेवड़ रखे हुए हूं बकरियों का। ये लफ्ज है सही हदीस में। ऐ मालिक मैंने कभी भी दूध पहले बीवी बच्चों को नहीं दिया, जब भी पिलाता हूं माँ बाप को पहले पिलाता हूं। और मालिक तू अलीम बिज़ात सुदूर है, वो रात भी करीम तेरी बारगाह में हर चीज मौजूद है कि जिस रात में देर से आया और माँ बाप सो गए, बच्चों को, गुलामों को, बीवी को मैंने दूध नहीं दिया, मैं प्याला लेके रात भर खड़ा रहा। सुबह जब वो जागे तो मैंने दूध पिलाया था। मुझे बता ना, मैंने तो तेरी रिजा के लिए किया था। अगर वो नेकी तुझे पसंद है तो इस मुश्किल से निजात दे। ये रसूल पाक का फरमान सही हदीस में मौजूद है। रात भर माँ बाप के लिए खड़ा रहा, जब अल्लाह के हुजूर इस नेकी के वसीले से दुआ मांगी, पत्थर थोड़ा हट गया, हवा और रोशनी का बंदोबस्त हो गया। करो ना माँ बाप के साथ नेकी। और मैं सही हदीस में ये अल्फाज आप देख सकते हैं कि फरमाया बीवी बच्चों पर माँ बाप को फोकियत देता रहा, ये नेकी है मेरी। माँ बाप की खिदमत नहीं करता रहा, बीवी बच्चों से पहले माँ बाप को दर्जा देता रहा। पत्थर हट गया। दूसरा अर्ज गुजार हुआ, मालिक तो दिलों के हाल जानता है, तुझे पता है मुझे अपनी चचाजाद बड़ी अच्छी लगती थी, मैंने कई बार उसे दावत दी, लेकिन उस पाकबाज औरत ने रुख मेरी तरफ न किया। फिर एक दफा कहत हो गया था, वो मजबूर हो गई, तंगदस्त हो गई, मजबूर होके आई, मेरे साथ खलवत में चलो। लेकिन वो आई और कांपने लगी और कहने लगी अल्लाह से डर। मालिक वो मेरे कब्जे में थी, मैं सब कर सकता था, पर तेरे लिए, तेरी रिजा के लिए मैं डर गया तुझसे। अगर ये नेकी तुझे पसंद है तो करम फरमाना। हुजूर फरमाते हैं पत्थर थोड़ा और सिरक गया, और थोड़ा उनके लिए कुशादगी हो गई। हवा के झोंके तेज आने लगे। मुश्किलों में जब हवा के झोंके आए तो वो तेरे ताल्लुकात की बुनियाद पर नहीं आएंगे, तेरे तकवे की बुनियाद पर आएंगे। तेरे तकवे की बुनियाद पर हवा के झोंके आएंगे। तीसरा बोला, उसने कहा मालिक मैंने मुख्तलिफ लोग मजदूरी पे रखे हुए हैं, सबको बर वक्त मजदूरी देने का आती हूँ। एक शख्स अपनी कुछ दिनों की मजदूरी छोड़ गया था, फिर मैंने ढूंढा, वो मुझे मिला नहीं, मैंने उतने पैसे कारोबार में लगा लिए। है मेरे करीम रब तू जानता है, फिर उससे नफा होता रहा और मैं उसके हिस्से का नफा रखता रहा। और फिर जब पैसे इतने हो गए, मैंने ऊंट भी खरीदे, बकरियां भी खरीदी, और भी जानवर खरीदे, गुलाम भी खरीदे। सालों के बाद वो शख्स आया और कहने लगा मैं मजबूर तंगदस्त हूं, मेरी कुछ रकम आपकी तरफ बकाया थी, अगर मिल जाए। तो मैंने कहा ये गुलाम भी तेरे, ऊंट भी तेरे, बकरियों के रेवड़ भी तेरे। तो कहने लगा मजाक कर रहे हैं, सही हदीस में मौजूद है मजाक कर रहे हैं। तो मैंने कहा नहीं भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, ये मैंने सारा अपने रब की रजा के लिए किया है, तेरे लिए नहीं किया। तेरा सरमाया था वो कारोबार में लगता रहा। या हमारे यहाँ भी पार्टनरशिप होती है, यहाँ भी कारोबार चलने लगे तो लोग कहते हैं अब मेरा तेरा गुजारा नहीं, चलने जो लग गया है कहते तू फारिग है। यहाँ तो लोग किराए पर दुकान देते हैं, और अगर समझे ना कि वो बेचारा जो बैठा है दुकान में उसका कारोबार ठीक चलने लगा है तो कहते तू खाली कर, मुझे खुद करना है।
निकल। उसने इतना पैसा संभाल के रखा। करीम महबूब बयान फरमाते हैं, रसूल रहमत के लबहाए नूर से ये जुमले निकले। फरमाया उसने अपनी उस नेकी का वसीला देकर जो रब के हुजूर बात अर्ज की, चेहरे पर हाथ फेरे ही थे कि पत्थर लुढ़का, रास्ता खाली हो गया। अल्लाह के रसूल हमें ये नसीहत करना चाहते हैं कि जब तुम पर मुश्किलात बने ना, तो नंबर न तलाश करो कि फलां का नंबर कहाँ है, फलां का नंबर कहाँ है। कोई रात ढूंढो जो सिर्फ रब की रजा के लिए गुजरी हो। कोई नेकी तलाश करो जो फकत अल्लाह के लिए की हो। कोई आंसू ढूंढो जो तुमने किसी मिस्कीन यतीम के पूछे हो। कोई ऐसा शख्स जो तड़प के रो रहा था लेकिन तुम्हारी वजह से हंसा हो। कोई माँ जिसने राह जाते तुम्हें दुआ दी हो कि बेटा जा तू जीता रहे। कोई बूढ़ा शख्स जिसने दुआ दी हो कि अल्लाह दुनिया और आखिरत में तेरा भला करे। कोई यतीम, कोई लावारिस, कोई कमजोर, कोई शख्स जिसकी रूह से तुम्हारे लिए दुआ निकली हो। कोई बैठा हुआ मुझे दूर दुआ देता है, मैं डूबता हूं पर समुंदर उछाल देता है। भाई नेकियां जिंदगी को भी संवार देती है। यहां भी इंसान को नफा होता है, इस दुनिया के अंदर भी उसे बेशुमार बरकत नेकियों की बरकत से नसीब होती हैं। इसलिए ये जो लिबरल्स हमारे बेचारे बैठ के कहते हैं ना मौलवी सिर्फ आखिरत की बात करता है, ना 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 ना, दीन तो जब भी बात करता है कहता है दुआ ये मांगो कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना। ऐ अल्लाह दुनिया भी हसीन फरमा दे और आखिरत भी हसीन फरमा दे। इस्लाम किसी मकाम पर किसी जगह भी फकत आखिरत की बात नहीं कर रहा। दीन तो कहता है यहां भी संवर जाएगा। याद रखना, कई दफा इंसान पर ऐसा वक्त आता है कि उसके लिए एक रुकावट भी रास्ते में बाकी नहीं रहती। वो जिधर जिधर जाता जाता है दरवाजे खुलते जाते हैं। जिन रस्तों पर वो सफर करता है वो रास्ते उसके लिए आसान होते जाते हैं। बड़ी लंबी चौड़ी दुश्वार गुजार घाटियां होती हैं, लेकिन ये कदम रखता है तो रास्ते सिमटते चले जाते हैं। खुद उसे एहसास होता है कि यार मैं पलट कर देखता हूं तो मैं तो वो कर ही नहीं सकता था जो मुझसे हो गया। ये मेरे लिए मुमकिन, ये मैंने कर लिया, ये मुझसे हो गया। दरवाजे खुल जाते हैं। अल्लाह का कुरान कहता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनके लिए अल्लाह जमीनों आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल देता है। जमीन भी दरवाजे खोलती है और आसमान भी। तो शर्तें कितनी हैं? अब तो हर आदमी चाहता है मेरे लिए जमीनों आसमान के दरवाजे खुल जाए। शर्तें कितनी? सिर्फ दो। क्या अमल करना है? सिर्फ दो काम, सिर्फ दो शराइत। ये कुरान मजीद है, सूरह आराफ है। फरमाया अगर ये बस्तियों वाले ईमान ले आते और तकवा इख्तियार करते, ईमान लाते और मुत्तकी हो जाते, अल्लाह से डर के वक्त गुजारते, तो क्या मालिक तू सिर्फ इन्हें आखिरत में ही अजर देगा? सिर्फ सुबह कयामत ही ईमान और तकवे पर जजा मुरत्तब होगी? तो फरमाया अगर बस्तियों वाले ईमान लाते और तकवा इख्तियार करते, लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्द, हम उन पर जमीनों आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल देते। अगर ये ईमान ले आते, लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्द, तो दरवाजे खोल देते जमीनों आसमान की बरकतों। हम इन पर दरवाजे खोल देते। शर्त सिर्फ दो, ईमान लाए और तकवा इख्तियार। जो भी काम करें अल्लाह से डर के करें, मोमिन और मुत्तकी बन के करें। लेन करें, देन करें, खरीदारी करें, फरोख्त करें, हुकूकुल इबाद का मामला, हुकूकुल्लाह का मामला, हर मामले में अगर ये अपने रब करीम की रजा को पेशे नजर रखेंगे तो ऐसा नहीं होगा कि नेक लोग नाने जवी के मोहताज रहें। ऐसा नहीं होगा कि जो लोग कुफ्र करने वाले हैं वो तो आसूदा जिंदगी गुजारे और मोमिन मजबूर और तही दस्त और तंग दामन जिंदगी गुजारे। मालिक कहता है तू तकवा तो इख्तियार कर, तू पक्का मोमिन तो बन, मैं जमीन आसमान की बरकतों के दरवाजे खोल दूंगा। और बिल्कुल इसी मजमून को सूरह तलाक के अंदर बयान फरमाया, बिल्कुल इसी मजमून। बाज़ औक़ात ऐसा होता है इंसान मसाइल में घिर जाता है और उसे चारों जानब से रास्ते बंद नजर आते हैं। उसे महसूस होता है कि यार इस वक्त तो मैं वही हूँ जिसके इर्द गिर्द इतने लोग होते थे, ये अचानक क्या हुआ? हर तरफ से मुश्किलात ने घेर लिया है। दुख आए हैं तो इकट्ठे ही आ गए हैं, आजमाइशें आई हैं तो बयाक वक्त आ गई। तो अल्लाह करीम ने सूरह तलाक में इरशाद फरमाया इन सारी मुश्किलात से निकलने का भी यही रास्ता है। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो अल्लाह से डरेगा
اللہ ہر مشکل سے نکلنے کے لیے اسے رستہ عطا فرما دے. اللہ اس کے لیے اسباب پیدا کر دے. اسے خبر ہی نہیں ہوگی, اسے پتہ ہی نہیں چلے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ فرماتے ہیں وہاں سے رزق دوں گا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا, گمان تک نہیں گیا. شرط کیا ہے؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, اگر اللہ سے ڈرے, چالاکیاں نہ کرے, تیزیاں نہ دکھائے, سب کچھ شیشے میں نہ اتارے, خوشامد کر کے ہر آدمی کو قائل نہ کرے, جھوٹ کا سہارا نہ لے, زبان کی تیزی کے ساتھ اس کو بھی رکھنا ہے, اس کو بھی رکھنا ہے, اس سے بھی میری دوستی, اس سے بھی میری دوستی, میں ساری سوسائٹی کو. آپ فکر نہ کریں, اگر آپ کسی کو شیشے میں اتار رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو شیشے میں اتار رہا ہے. بڑے بھولے بھالے, بڑے اللہ والے, ریاض آپ کو بس ہم ہی جانتے ہیں, اسے بھی ساری ہی خبر ہے, وہ بھی سب جانتا ہے. اگر صحیح رستہ اختیار کیا جائے, تقوی کا رستہ اختیار کیا جائے. حضرت عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بیٹا میرا اغوا کر لیا کفار نے, اور غربت اور قحط اور پریشانی پہلے ہی بہت زیادہ تھی. میں بڑی تکلیف میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, یا رسول اللہ کیا کروں؟ تو کریم فرمانے لگے رب سے ڈر, اللہ پہ بھروسہ کر, لا حول شریف کی کثرت کر. فرماتے ہیں ابھی ہم نے 1-2 تسبیح بھی پوری نہیں پڑھی تھی, دروازے پر دستک ہوئی, بیٹا بھی آ گیا اور 400 بکریاں بھی ساتھ لایا. اتنی جلدی کرم نوازی, اتنی جلدی رحمت. میں نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہنے لگے ابا جی کچھ لوگوں نے اغوا کیا تھا, مجھے باندھ رکھا تھا, اچانک میں نے ہاتھ ہلایا تو رسیاں بھی کھل گئیں, باہر نکلا تو وہ غائب تھے, تھا ہی کوئی نہیں. اور اس حویلی میں 400 بکریاں تھی, میں نے دروازہ کھول کے ذرا انہیں ہانکا ہے تو وہ 400 کی 400 میں سے بھاگی بھی کوئی نہیں, ساری ساتھ آ گئی ہیں, کرم ہو گیا. تو آپ فرماتے ہیں میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, یا رسول اللہ ان بکریوں کا کیا کرنا ہے؟ تو فرمایا میرے رب نے تجھے عطا کی ہے, یہ مال غنیمت ہے, تیرے لیے جائز ہے. میرے بھائیوں, زندگی میں مسائل کا شکار ہو جائیں, غلط راہیں اختیار نہیں کی جاتی, جھوٹ کا سہارا نہیں لیا جاتا, رشوتیں دینے کے لیے مال جمع نہیں کیا جانا چاہیے, اور اپنے ناجائز کاموں کے لیے بڑے تعلقات نہیں بنانے چاہیے. کھانے کھلائے جا رہے ہیں, دعوتیں پکائی جا رہی ہیں, لوگوں کو بلایا جا رہا ہے, کارڈ تقسیم ہو رہے ہیں, تعلقات بن رہے ہیں, کس لیے؟ یہ لوگ مشکل وقت میں کام آئیں گے. تجربہ کر کے دیکھ لینا, جس کی جیب کارڈ سے بھری ہوئی ہے نا مختلف لوگ, ٹائم آنے پہ ملتا ہی کوئی نہیں. ہاں, آدھے سے زیادہ تو نمبر ہی بند ملتے ہیں. وہ کہاں میرے عزیز, وہ کسی نے کہا تھا وہ تیری آنکھ ہو یا سنگ ملامت کی چبھن, کون پہنچا ہے میرے درد کی گہرائی تک, دور شہرت میں تو یاروں نے کیا یاد بہت, پر ساتھ آیا نہ کوئی کوچہ رسوائی تک. مشکل حالات میں کون ملتا ہے, ساری عمر ہی آٹا گدہ ہے, لکھاں کیتے نہیں پیڑے, تو جدو وقت آیا ہی محمد بخشا کوئی نہیں بیٹھا نیڑے. اس وقت میں اللہ فرماتے ہیں تو مجھ سے ڈر, میں تیرے لیے رستہ بنا دوں گا, تجھے گنجائش دوں گا, تیرے حالات ٹھیک کر دوں گا. لیکن شرط کیا ہے؟ اللہ سے ڈرا جائے, غلط راہوں کا انتخاب نہ کیا جائے, اپنے مالک کی طرف توجہ کی جائے, اپنے مسلح کو آباد کیا جائے, رب کریم کی جانب انسان رجوع کرے. اگر وہ اللہ کی جانب رجوع کرے گا, رب کریم سے ڈرے گا, اس کے حضور اپنی توجہ کو مبذول کرے گا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے بڑی جلدی رستہ پیدا کر دے گا. اور یہ تجربہ ڈھیر سارے لوگوں نے کیا, اور وہ اس تجربے پر کامیاب بھی ہوئے. سن لو اور یاد رکھنا, اللہ کی کتاب کا فیصلہ یہ ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے بچے میرے بعد کسی پریشانی کا شکار نہ ہوں, تو اس کے لیے باپ کا امیر ہونا ضروری نہیں, باپ کا نیک ہونا ضروری ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ بینک بیلنس چھوڑ کے جاؤں گا تو پیچھے میری اولاد آسودہ زندگی گزارے گی, میں بہت ساری زمین جائیداد چھوڑ جاؤں گا تو یہ خوشحال وقت گزاریں گے, انہیں کوئی تکلیف نہیں آئے گی؟ ایسا نہیں ہے. قرآن مجید کا یہ فیصلہ ہے کہ آپ کے پیچھے آپ کے مال, آپ کی جان, آپ کی اولاد کی حفاظت تب ہوتی ہے جب آپ تقوی چھوڑ کے جاتے ہیں, پرہیزگاری چھوڑ کے جاتے ہیں, نیک نامی چھوڑ کے جاتے ہیں. یہ قرآن مجید ہے, یہ سورہ کہف ہے, یہ حضرت خضر علیہ السلام ہے. یہ ایک گاؤں میں گئے ہیں جناب موسیٰ کلیم علیہ السلام کے ساتھ, گاؤں والوں نے مہمان نوازی کوئی نہیں کی, لیکن اللہ کے ان پاک باز لوگوں نے ایک گرتی ہوئی دیوار سیدھی کر دی ہے. اور جب جناب خضر علیہ السلام سے پوچھا جاتا ہے کہ جناب آپ یہ گرتی ہوئی دیوار سیدھی کر رہے ہیں, اور یہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے پانی تک نہیں پوچھا,
یہ قرآن مجید ہے۔ رب کریم فرماتا ہے جناب خضر علیہ السلام نے فرمایا یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی ہے، ان کی ملکیت ہے یہ جگہ، اور اس جگہ کے نیچے ان کا باپ خزانہ چھوڑ گیا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ اگر یہ دیوار گر جاتی، خزانہ ظاہر ہو جاتا تو ان بچوں کا مال لٹ جاتا۔ آپ نے یہ نیکی کیوں کی؟ تو اللہ کا قرآن کہتا ہے جناب خضر نے کہا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، یہ نیکی اس لیے کی ہے کہ ان کا باپ نیک آدمی تھا، ان کا والد ایک صالح آدمی تھا۔ ابوہما صالحا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس اس آیہ مبارکہ کی تفسیر میں فرماتے یہاں بچوں کی نیک نامی کا ذکر ہی کوئی نہیں، بچوں کا نام ہی نہیں کہ بچے نیک تھے کے بعد تھے۔ صالح کے بچے ہیں نیک ہی ہوں گے، گمان یہی ہے کہ نیک ہے، پرہیزگار ہے، لیکن فرماتے ہیں یہاں صالحیت کا ذکر ہے تو اولاد کی نہیں، باپ کی۔ آپ فرماتے ہیں سن لو لوگوں، یاد رکھو صالحیت چھوڑ کے جانا، اور پھر اگر تم نیک نامی چھوڑ کے جاؤ تو پھر اپنے بچوں کے لیے پریشان نہ ہونا، رب کی رحمت ان کی حفاظت کرے گا۔ تمہاری فصل کو کوئی برباد نہیں کرے گا، تمہارے خزانے کو کوئی لوٹے گا نہیں، تمہارے پیچھے تمہاری اولاد اور تمہارا گھر ویران نہیں ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ صالحیت چھوڑ کے جانا، تقوی اپنے پیچھے چھوڑ کے جانا، اپنے پیچھے نیک نامی چھوڑ کے جانا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے قبل جتنے بھی بادشاہ تھے کروڑوں اربوں کی جائیدادیں چھوڑ گئے، لیکن ان کا حال یہ تھا کہ ان کی اولادیں ایسی شراب کباب میں الجھیں۔ 2 بادشاہ تو ایسے تھے جن کے بچے جامع مسجد کے سامنے بھیک مانگا کرتے، اور جناب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے آخری وقت میں اپنی بیوی کو کچھ نصیحتیں کرنا چاہیں تو وہ کہنے لگی اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی نیکیوں کی جزا دے، اولاد کے لیے کچھ نہیں کر سکے آپ، کچھ نہیں ہے ہمارے بچوں کے پیچھے۔ آپ نے فرمایا بلاؤ نا بیٹوں کو، تو بیٹے حاضر ہوئے تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کہنے لگے بیٹا تمہارا باپ بزدل تھا، جائیداد نہیں بنا سکا، اسے معاف کر دے۔ کہا بھاجی آپ بزدل کیا مطلب؟ تو ہر میدان میں ڈٹے رہے۔ فرمانے لگے میں بزدل تھا بیٹا، دوزخ سے ڈر گیا، جہنم کی آگ سے میں ڈر گیا، میں نہیں اپنے مالک کے عذاب کا مقابلہ کرنے کی سخت رکھتا تو میں ڈر گیا، تمہارے لیے کوئی ناجائز پیسہ جمع نہیں کر سکا، اپنے باپ کو معاف کر دینا، بس یہی روکھی سوکھی ہے جو چھوڑ کے جا رہا ہوں، قبول کرنا۔ تو جناب عمر بن عبدالعزیز کے بیٹے اٹھ کے اپنے والد کے قریب بیٹھ گئے، کہنے لگے ابا جی آپ پہ سلامتی ہو، پرانے بادشاہوں کی اولادیں گلیوں سے گزرتی ہیں تو لوگ دیکھ کے رخ پھیر لیتے ہیں، اور ہم جس گلی سے گزرتے ہیں لوگ کہتے ہیں نیک آدمی کی اولاد جا رہی، تو پرہیزگار آدمی کے بیٹے جا رہے ہیں، آپ کے نام سے جانے جاتے ہیں تو ہمارا قد ناز سے اونچا ہو جاتا ہے، ہمارا سر فخر سے بلند ہوتا ہے۔ دوستو اللہ فرماتا ہے وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، ان کا باپ صالح تھا، نیک تھا۔ گھر چاہتے ہو کہ پیچھے اولاد کو کوئی تکلیف نہ آئے، جانے کے بعد اولاد پر کوئی آزمائش نہ آئے، زمانے کی تیز دھوپ کی تپش انہیں نہ پہنچے، حالات کی شدت کا یہ شکار نہ ہو، پھر سرمایہ نہیں، مال نہیں، جائیداد نہیں، تقوی چھوڑ کے جانا، پرہیزگاری چھوڑ کے جانا۔ بڑا شوق ہے لوگوں کو شہرت کا، بڑا شوق ہو گیا ہے لوگوں کو فیمس ہونے کا، بڑا دل کرتا ہے کسی طریقے سے مشہور ہو جائیں، بڑی خواہش ہے، اس کے لیے لوگ سفر کرتے ہیں بڑا لمبا چوڑا، اور چاہتے یہ ہیں کہ کوئی ایسی صورت بن جائے، کوئی ایسی کیفیت ہو جائے، کسی طریقے سے وائرل ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ مجھ سے درگزر کرے، میں بڑا چھوٹا آدمی ہوں، ماندانم کے ماندانم جو میں ہوں مجھے پتا ہے، لیکن آپ کو کیا عرض کروں کہ شہرت اپنے اندر مسائل کتنے رکھتی ہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں مولا علی شیر خدا کا فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں اسے مبارک ہو جسے کم لوگ جانتے ہیں، اسے مبارک ہو جسے تھوڑے لوگ جانتے ہیں۔ یہ جو ہے یہ بھی اللہ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، لیکن جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ خدائی معاملہ ہو گیا شہرت ہو، اور ایک یہ ہے کہ حصول شہرت کی کوشش کرنا، جد و جہد کرنا اور خواہش پیدا کرنا۔ ہم تو بعض اوقات بڑی شرم محسوس کرتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، کوئی
کوئی صورت ہی نہیں رہ گئی، سفید داڑھی والا ہے یا خاتون ہے یا داڑھی شریف رکھا ہوا شخص ہے، وہ صرف وائرل ہونے کے لیے ایسی حرکات کر رہا ہے جو کسی مہذب معاشرے میں کبھی کوئی نہیں کرتا۔ ہم نے کیا ساری قوم کو اداکار بنانا؟ کیا سب کا وائرل ہونا ضروری ہے؟ کیا ہر شخص کے لیے شہرت اچھی ہوتی ہے؟ یہ بڑی آزمائش، یہ بڑی تکلیف ہے۔ تو میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتایا تھا، میرا کالج میں جو کلاس فیلو سب سے زیادہ مجھے مولوی صاحب کہہ کے تنگ کرتا تھا نا، اس دور میں نا یہ بم دھماکے بڑے ہوتے تھے، تو میرا ایک قریبی دوست تھا تو وہ بڑے خوفناک انداز میں میرا نام لیتا، کالج میں داخل ہوتا کہتا مولوی کی تلاشی لے لو، اور مختلف انداز میں پھپتیاں کستا، کبھی ویسٹ کوٹ پہن کے چلے جاتے تو کہتے نیچے جیکٹ تو نہیں۔ تو پھر مجھے کبھی کبھی وہ یہ بھی کہا کرتا کہ یار کیا رستہ اختیار کر لیا، ذہین ترین آدمی ہو سارے کالج میں اور تم کیا مولوی بن رہے ہو۔ وہ دور بھی انجوائے کر کے گزارا، اور پھر وہ یورپ سے واپس آیا تو ڈھونڈ کے میرا نمبر فون کر کے کہنے لگا ایک تصویر نہیں مل جاتی تیرے نال، انج بھی سجن واہ واہ تے انج بھی سجن واہ واہ۔ اپنی زندگی میں مت سمجھے آپ کہ صرف آخرت میں ہی صرف جزا ملنے والی ہے، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا مہربان ہے، یہاں بھی کوئی کمی رہنے دیتا نہیں ہے۔ اس لیے خوبصورت ترین اور صبر والی، شکر والی، سجدوں والی، عبادتوں والی، اور اپنی نبی پاک علیہ السلام کے اخلاق سے خیرات مانگنے والی زندگی بتا کے جائیں۔ اپنے لب و لہجے کو باوضو رکھیں، کردار و عمل کو طیب رکھیں، اور اپنی سوچوں کو ہمیشہ مثبت اور معنی خیز اور خوبصورت رکھیں، یہاں بھی بڑا اجر ملنے والا ہے۔ اللہ تعالی عمل کا رستہ آسان کر